इसे यारम के आने का इंतज़ार कर रहा था कि वो उसके साथ ही ऑफिस के लिए निकले। जब गाड़ी से रूह और शोनू को निकलते देखकर वो बेख्तियार ही मुस्कुरा दिया। उसे यकीन था कि आज यारम उसे किसी कीमत पर यहाँ नहीं लाएगा, क्योंकि कल की सारी कहानी लैला उसे सुना चुकी थी। इसलिए रूह को यहाँ देखने पर हैरत तो बनती थी। अस्सलाम वालेकुम मामू, कैसे हैं? रोज़ की तरह फ्रेश सा चेहरा देखकर हिजर को खुशी हुई थी। मतलब कि वो अपनी जिद मनवाकर यहाँ आ चुकी थी। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ मामू की भांजी, लेकिन तुम जिद छोड़ो, इसे इतना तंग मत किया करो। हिजर ने समझाया। तुम कौन होते हो इसे ये कहने वाले? पीछे से आते ही यारम ने उसकी बात सुनी और रो के बिल्कुल करीब आकर खड़ा हुआ। ये मेरी रूह है हिजर, इसका हक बनता है कि ये मुझे तंग करे, मुझे सताए। तुम इसके मामू हो, इसका मतलब ये नहीं कि तुम इसे मुझसे ज़्यादा चाहते हो। वो उसकी रूबरू खड़ा कहने लगा तो हिजर मुस्कुरा के नफ़ी में सर हिलाने लगा। मेरी इतनी मजाल कि मैं इसे किसी काम से मना कर सकूं। हिजर ने अपने कानों को हाथ लगाया। उस हादसे के बाद यारम हिजर के साथ भी मुकाबले पर उतर आया था। वो रूह का इकलौता रिश्ता था, लेकिन यहाँ भी यारम को यही कहना था कि उससे ज़्यादा रूह पर और किसी का कोई हक नहीं। और हिजर इस बात को दिलो जान से कबूल करता था। उसकी इतनी मजाल कहाँ कि वो यारम के होते हुए रूह पर हक जताए। अपना ख्याल रखना रूह, और दवाई टाइम पर खाना, मैं लैला को बता कर जाऊंगा। और कुत्ते से दूर रहना, कुत्ता कहीं का, सुबह सुबह लड़ाई करवा दी। वो शोनू को सख्त नज़रों से घूरते हुए बोला तो हिजर बेख्तियार मुस्कुरा दिया। ये कुत्ता जब से आया था तब से ही यारम को उससे सख्त चिढ़ थी, लेकिन इसके बावजूद भी चंद दिनों में रूह बीमार थी। यारम ने किसी अजीज़ की तरह इसका ख्याल रखा था। यारम एहसार करे ना करे, लेकिन रूह की जान बचाकर ये कुत्ता उसके लिए भी बहुत हास हो चुका था, और वो भी उसे अपने ही घर का फर्ज समझने लगा था। यारम के घर में दो नहीं बल्कि तीन जानें बसती थीं। इस बात को यारम कबूल करता था। रूह को बेशुमार हदायत देने के बाद वो अपने काम के लिए निकल चुके थे, जबकि यहाँ से ऑफिस पहुँचने के दरमियान में लैला के हज़ार बार मना करने के बावजूद भी रूह ने चाय बनाई। तुम्हारा शौहर मुझे सूली पर टांग देगा और तुम वहीं सामने खड़ी होकर नज़ारा करोगी। अच्छी तरह से समझ रही हूँ मैं तुम्हारी प्लानिंग। मरवाना चाहती हो ना मुझे अपनी यारम के हाथों? तो साफ साफ कह दो, हो सकता है तुम्हें खुश करने की खातिर वो मुझे मार डाले। लेकिन अल्लाह का वास्ता है रूह, मुझे किस्तों में मत मारो। इस तरह से मेरी सांस रुकने लगती है। डर लगता है कि कहीं वो हिटलर वापस ही ना आ जाए। देखो रूह, अब मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे साथ एक नन्ही सी जान भी है। मेरा ना सही, इस मासूम का ही ख्याल कर लो। लैला ने उसके सामने हाथ छोड़ते हुए इल्तिजा की थी। इतने बुरे भी नहीं है यारम जितना तुम समझती हो। तुम्हें पता है, कल उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा, बल्कि इतने प्यार से मेरे लिए खाना बनाया। रूह ने उसका खौफ कम करने की खातिर बोला, लेकिन अब बेचारी लैला उसे क्या बताती कि जो कुछ बोलना था वो तो कल उससे कह कर गया था। वो उसे जिंदा ज़मीन में गाड़ने की बात कर रहा था, और रूह अब भी बेफिक्र से वही सारे काम कर रही थी जिनसे यारम को चिढ़ थी। डेविल, इस सब से तुम्हें बहुत गुस्सा आ रहा होगा, लेकिन तुम खुद सोचो कि इस काम में कितना फ़ायदा है। और हम किसी के साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं करते। वो लड़कियां खुद मेरे लड़कों की मोहब्बत में हार कर यहाँ तक चली आती हैं, और उनमें से कोई भी नेक और पारसा लड़की तो नहीं हो सकती जो आधी रात को अपने माशूक से मिलने के लिए अपनी इज्जत की परवाह किए बगैर ऐसी जगहों पर आ जाए। अपनी मर्जी से आती हैं वो सब, और फिर उनमें अच्छी लड़कियां नहीं होती। ये लड़कियां मोहब्बत के नाम पर फ़रेब देती हैं, लेकिन यहाँ ये खुद फ़रेब में आ जाती हैं, और इससे हमें फ़ायदा होता है। वारिस बहुत मज़े से उसे अपने कारनामे सुना रहा था, जैसे वो कोई बहुत नेक काम कर रहा हो। शायरम ने एक नज़र सामने खड़े 5 खूबसूरत लड़कों पर डाली। ये स्टाइलिश और खूबसूरत लड़के किसी भी लड़की का ख्वाब हो सकते थे। शक्ल से किसी अमीर घराने के लगते थे, और ऐसे लड़कों का ही तो ख्वाब लड़कियां देखती हैं, जो ये सोचती हैं कि किसी अमीर लड़के को अगर उनसे प्यार हो जाए तो उनकी सारी ज़िंदगी संवर सकती है। लेकिन इन खूबसूरत चेहरों के पीछे छुपे घटिया इरादों को वो लड़कियां क्यों नहीं समझ पाती? अपनी इज्जत को अपने हाथों गंवा देती हैं। क्यों वो किरदार को मजबूत नहीं रख पाती? क्यों औरत अपना मेयार इतना गिरा देती है? क्यों अपने शौहर की अमानत में खयानत करके अपने आप और अपनी आने वाली नस्लों को बर्बाद कर देती है? इन लड़कियों को सोचते हुए उसे एक पल के लिए अपनी रूह की याद आई थी। पाकीज़ा, मासूम, मजबूत किरदार की मालिक, जो अपने शौहर को ही अपने तन बदन का मालिक समझती है और दीन हक पर चलती है। और दूसरी तरफ थी ये लड़कियां, सिर्फ खूबसूरत चेहरे और चंद पैसों की खातिर कैसे अपना आप बर्बाद कर देती थीं। उसके सामने मेज़ पर 70 से ज़्यादा वीडियो क्लिप की डिटेल्स पड़ी थीं, जिनमें इन लड़कियों की इज्जत का सौदा किया जा रहा था। मैंने तुम्हें मना किया था वारिस, कोई भी ऐसा काम मत करना कि जिससे तुम मेरी नज़रों में आओ, लेकिन तुमने वही किया। अब तुम बताओ, तुम्हें इस गुनाह की क्या सज़ा दूँ?
ڈیول نے جیسے اس کی تقریر سنی ہی نہیں تھی۔ ڈیول، میں تمہیں بتا تو چکا ہوں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ یہ لڑکیاں خود میرے لڑکوں کی محبت میں کھچی یہاں چلی آتی ہیں، اور ان لڑکیوں کے ساتھ کوئی زبردستی کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں ہوئی۔ تم یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہو، یہ لڑکیاں اپنی مرضی سے میرے لڑکوں کے ساتھ تعلقات بناتی رہی ہیں۔ وارث اب بھی اپنا جرم قبول کرنے کو تیار نہیں تھا، اور یہ بات یارم کو مزید غصہ دلا رہی تھی۔ شارف نے میز سے اوریجنل سی ڈی اٹھاتے ہوئے توڑنا شروع کر دی تو وارث کو بہت غصہ آیا، لیکن ڈیول کے سامنے کچھ بھی بولنا اس کے اوقات سے باہر تھا۔ سامنے کرسی پر بے نیاز اور بے فکر بیٹھا وہ شارف کو یہ کام کرتے دیکھ رہا تھا۔ باقی کچھ اور بھی ہے یا بس یہی ہے؟ شارف نے پوچھا۔ اور کچھ نہیں ہے، بس یہی سیریز تھی جو تم نے ضائع کر دی۔ وارث نے شارف کو گھورتے ہوئے دانت پیس کر کہا۔ بیٹا، ابھی تو ہم تجھے ضائع کریں گے اور تیرے ان لوگوں کو بھی۔ اس کے اس طرح کہنے پر ہی ہیسر بول پڑا۔ اسے پہلے لگا تھا کہ وارث اپنی غلطی کو قبول کرے گا، لیکن وہ تو سینہ تانے اپنے گناہ کو غلط کہنے کو تیار ہی نہ تھا، اور ایسے لوگوں کا وہ انجام ہوتا ہے جو ڈیول آج تک کرتا آیا ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تم ایسا نہیں کر سکتے میرے ساتھ۔ ڈیول، میں نے تمہارا بہت ساتھ دیا ہے، اور میں نے کبھی بھی تمہارے خلاف جا کر کوئی کام نہیں کیا۔ یہ لڑکیاں خود لٹنے کو تیار ہیں تو کون سا آدمی پیچھے ہٹے گا؟ شارم کی خاموشی پر وارث پریشانی سے بولا تھا، کیونکہ یہ طوفان سے پہلے کی خاموشی بھی ہو سکتی تھی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ ڈیول کی بیڈ لسٹ میں نہ آ جائے۔ شارف، ان لڑکوں کو یہاں سے لے کر جاؤ۔ ان کا قصور بس اتنا ہے کہ انہوں نے اپنی خوبصورتی کو غلط طریقے سے کیش کیا ہے، لیکن ان کی غلطی کی سزا بھی انہیں ملے گی۔ ان کی شکل صرف دیکھنے کے لائق ہونی چاہیے۔ وہ اٹھ کر ان لڑکوں کے سامنے کھڑا کہنے لگا تو پانچوں بکلا گئے۔ ڈیول، ہمیں معاف کر دیں، ہم سے غلطی ہو گئی، ہم دوبارہ ایسا کام نہیں کریں گے۔ ان میں سے دو لڑکے یارم کے پیروں پر چھو کے معافی مانگنے لگے، جبکہ ان دونوں کو اس طرح سے معافی مانگتے دیکھ کر باقی تینوں بھی اپنی موت کو اپنے قریب دیکھتے ہوئے ہاتھ پیر باندھ چکے تھے۔ ہم ایسا کام دوبارہ نہیں کریں گے ڈیول، پلیز ہمیں چھوڑ دیں۔ ہماری کوئی غلطی نہیں ہے، وہ لڑکیاں خود ہمارے ساتھ آنے کو تیار تھیں، اور جو بھی ہوا ان کی مرضی سے ہوا ہے۔ ہم نے کسی قسم کی کوئی زبردستی نہیں کی۔ وہ اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے بولے۔ لڑکی اپنی عزت اپنے عزت کے محافظ کے حوالے کرتی ہے، جسے وہ چاہتی ہے، جسے وہ اپنا مانتی ہے، جس کی خاطر وہ اپنا تن من دینے کو تیار ہو جاتی ہے۔ محبت دنیا کی سب سے انمول چیز ہے، اللہ کی طرف سے دیا گیا ایک تحفہ، اور اس تحفے کو تم نے اتنا بے مول کر دیا ہے کہ آج لوگوں کا محبت پر سے ایمان اٹھ گیا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ قصور صرف تم لوگوں کا ہے، قصوروار وہ لڑکیاں بھی ہیں جو بنا کسی جائز رشتے کے تم لوگوں کے ساتھ یہاں تک آتی رہیں، اور کل ان سیڈیز کی صورت میں بازاروں میں بکنے والی تھیں۔ قصور ان لڑکیوں کا بھی ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اس معاملے میں لڑکیاں دل سے سوچتی ہیں، دماغ سے نہیں، اور بعد میں تم لوگ انہی معصوم دلوں کے ساتھ کھیل کر ان کی زندگیاں برباد کر دیتے ہو۔ کتنی عام سی بات ہے نا، ہم اکثر سنتے ہیں کہ کسی لڑکی کا MMS لیک ہوتے ہیں، آج ایک لڑکی کا تو کل دوسری کا، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ کسی ایک جگہ سے خبر آتی ہے کہ لڑکی نے خودکشی کر کے اپنی جان لے لی، تو دوسری جگہ سے خبر آتی ہے کہ لڑکی کے باپ بھائی نے غیرت کے نام پر قتل کر دیا، اور تم جیسے لڑکے پھر کسی دوسرے شکار کو ڈھونڈنے نکل جاتے ہو۔ ایک بار تم لوگ یہ نہیں سوچتے کہ جس کو تم نے اس غلط راہ پر لگایا وہ اپنی جان گنوا چکی ہے۔ کل تک شاید ان لڑکیوں کے ساتھ بھی یہی ہوتا، اور نہ جانے کتنی لڑکیوں کے ساتھ ایسا ہو چکا ہوگا، اور تم لوگ آج معافی مانگ رہے ہو۔ لیکن اس معاملے میں میں کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ ڈیول کی کتاب میں معافی کا کوئی لفظ نہیں ہے۔ شارف، لے جاؤ ان کو یہاں سے، اور دوبارہ کسی لڑکی کے ساتھ ایسی حرکت کرنے سے پہلے 1000 بار سوچ لینا۔ شارف سختی سے کہتا ایک بار پھر سے وارث کے سامنے آ بیٹھا تھا۔ تمہاری بیٹی بھی اسی یونیورسٹی میں پڑھتی ہے نا؟ وہ اپنی جیب سے کچھ نکالتے ہوئے ٹیبل پر پھینک چکا تھا۔ وہ بھی کسی لڑکے کے عشق میں بری طرح سے گرفتار ہے۔ ممکن ہے کل ایسی ہی کوئی ویڈیو تمہاری بیٹی کی بھی لیک ہو جائے۔ تم نے میرے ساتھ اچھا وقت گزارا ہے وارث، مجھے تم سے ایسے گھٹیا کام کی کبھی امید نہیں تھی۔ میں امید کرتا ہوں تم دوبارہ ایسا نہیں کرو گے، لیکن یہ مت سوچنا کہ تم ڈیول کی نظر میں گناہ گار نہیں ہو۔ میں تمہیں تمہارے گناہ کی سزا ضرور دوں گا، لیکن اس سے پہلے تم اپنی بیٹی کو بچا لو۔ جلد ملیں گے۔ یارم نے باہر کی طرف قدم بڑھائے تو سیسر اور شارف بھی اس کے پیچھے چل دیے، جبکہ وارث بے چینی سے تصویریں دیکھ رہا تھا جو شارم اس کے سامنے ٹیبل پر پھینک کر گیا تھا۔ مجھے نہیں لگتا تھا تم وارث کو چھوڑ دو گے، ہیزر نے نکلتے ہوئے کہا۔ میں اسے سزا کیسے دے سکتا تھا ہیزر، جبکہ اسے اللہ نے سزا دی ہے اس کی بیٹی کے روپ میں۔ جس لڑکے سے وہ محبت کر بیٹھی ہے وہ ایسے ہی ایک گینگ کا لیڈر ہے جو میری نظر میں بھی ہے، اور بہت جلد میں اسے بھی اس کے انجام تک پہنچاؤں گا۔ لیکن وارث کی بیٹی کے لیے دعا کرتا ہوں کہ تب تک اس کی عزت کی حفاظت اس کا باپ کر سکے۔ مفاقات عمل شاید اسی کو کہتے ہیں۔
شارف نے کہا۔ یہ تو حل ہو گیا، اور دوسرے کیس کا کیا کرنا ہے؟ اور جس کے بارے میں نے ہزر کو سب بتایا تھا، کون سا کیس؟ ہزر نے تو کسی کیس کا ذکر نہیں کیا۔ وہ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے کہنے لگا۔ ہاں، وہ دراصل میرے دماغ سے نکل گیا۔ یونیورسٹی میں ایک لڑکے نے کسی لڑکی کو پرپوز کیا تھا۔ لڑکی کے انکار پر اس لڑکے نے لڑکی کے چہرے پر تیزاب پھینک کر اس کا چہرہ جلا دیا۔ ایک ہفتہ پہلے کی بات ہے۔ لڑکی کی مسلسل سرجریز کی جا رہی ہیں، لیکن اب بھی حالت بہت خراب ہے۔ اور اب ہیزر نے بتاتے ہوئے ایک نظر اس کی ماتھے کی رگوں پر ڈالی تھی اور پھر خاموش ہو گیا۔ اس کا ڈیول موڈ آن ہو رہا تھا، جو ان کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو سکتا تھا۔ پوری بات بتاؤ ہزر، خاموش کیوں ہو گئے ہو؟ وہ غصے سے دھاڑا تھا۔ اور وہ لڑکا شادی کر رہا ہے، آج رات اس کی شادی ہے۔ وہ بات مکمل کر کے پھر خاموش ہو گیا۔ مطلب کہ ایک معصوم لڑکی کی زندگی کو برباد کر کے وہ خود شادی کر رہا ہے؟ ایک معصوم کی ساری خوشیاں لوٹ کے وہ اپنا گھر بسانے جا رہا ہے، اور اسے لگتا ہے کہ ڈیول ایسا ہونے دے گا؟ ایڈریس بتاؤ اس کا۔ یارم سرخ آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ مجھے یہیں چھوڑ جاؤ ڈیول، مجھے کچھ اور کام ہے۔ اس کا خطرناک موڈ دیکھتے ہوئے شارف نے فوراً کہا تھا۔ ڈیول کے ایسے موڈ کے ساتھ وہ کہیں بھی جانے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اسی لیے وہیں پر ہی اتر گیا، جبکہ ہزر یارم کو راستہ بتا رہا تھا۔ ہیلو لیلا، روح کا خیال رکھنا اور اپنا بھی۔ ڈیول اور ہزر کو آنے میں دیر ہو جائے گی۔ ان کے جاتے ہی شارف نے لیلا کو فون کیا تھا۔ خیریت تو ہے؟ لیلا نے ایک نظر باہر ٹی وی لگائے روح کی جانب دیکھا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے سب کچھ، بس ڈیول کا ڈیول موڈ آن ہو چکا ہے۔ پتہ نہیں آج کس کی شامت آئے گی۔ بس دعا کرنا کہ جو بھی ہو اس کو آسان موت ملے۔ شارف نے اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا تو لیلا کی ہنسی نکل گئی۔ فکر مت کرو، میں روح کو سنبھال لوں گی، اور تم بھی اپنا خون نہ جلاؤ، گھر چلے جاؤ۔ معصومہ انتظار کر رہی ہوگی، کیونکہ اتنی ہمت تو تم میں ہے نہیں کہ تم ان لوگوں کے ساتھ جا پاتے۔ لیلا نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ لیلا، میں تمہاری ہمت سے بھی اچھے سے واقف ہوں، اور تمہاری طرح پریگننٹ ہو کر گھر نہیں بیٹھا، بہت کام ہے مجھے، اتنا ہی فارغ ہونا۔ وہ سنانے والے انداز میں کہتا فون بند کر چکا تھا، جبکہ اپنی بات پر غور کر کے جہاں اس نے خود پر لعنت بھیجی تھی وہیں لیلا کا کہکا اسے فون بند ہونے تک سنائی دیتا رہا۔ وہ بنا آگے پیچھے دیکھے سیدھا شادی والے گھر میں داخل ہو چکے تھے۔ ہال کو سرخ گلاب کے پھولوں سے سجایا گیا تھا، جبکہ ہر طرف لائٹنگ کی گئی تھی۔ بے شک اس جگہ کی خوبصورتی بے مثال تھی۔ شارم کو اس ماحول سے نفرت ہو رہی تھی۔ ایک معصوم سی لڑکی کو تباہ و برباد کر کے کیسے یہ شخص اپنی شادی کے شامیانے سجائے بیٹھا تھا۔ وہ جیسے ہی کمرے کے اندر داخل ہوا، سامنے ہی ایک آدمی بیٹھا، ہاتھ میں سگار پکڑے ہوئے مہمانوں سے موقع گفتگو تھا۔ اسے تیزی سے آگے بڑھتے ہوئے اس شخص کا گربان پکڑ چکا تھا۔ بیٹا کہاں ہے تمہارا؟ تم کون ہو اور اس طرح سے بدتمیزی کیوں کر رہے ہو؟ تم اندر کیسے آئے ہو؟ اور میرے بیٹے سے تمہیں کیا کام ہے؟ وہ شخص انتہائی غصے سے اس سے پوچھنے لگا، جب ہزر نے اپنی جیب سے پستول نکالتے ہوئے اس کے پیٹ کے ساتھ دبائی۔ پہلے مرنا چاہو گے یا اپنے بیٹے کا بتاؤ گے؟ ہزر نے فالتو بات کرنے سے بہتر موضوع پر آنا سمجھا۔ جب اس شخص نے اوپر سیڑھیوں کی طرف اشارہ کیا، وہ شارم کو ایک نظر دیکھ سکتا خود سیڑھیاں پھیلانگتے اوپر چلا گیا، اور اس کے ساتھ ہی یارم بھی انہیں سیڑھیوں سے تیزی سے اوپر کے کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ کون ہیں یہ لوگ؟ اس طرح ہمارے گھر کیسے آ گئے ہیں؟ اور اس طرح سے ہمارے بیٹے کا کیوں پوچھ رہے تھے؟ آپ نے کیوں بتایا کہ وہ اوپر ہے؟ ان کے پاس پستول تھی، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ پولیس کو فون کرو۔ انہوں نے بیگم کی باتوں کا جواب دینے سے پہلے نوکر کو حکم دینا بہتر سمجھا۔ کون ہو تم لوگ؟ اس طرح سے میرے کمرے میں کیسے گھسے؟ وہ اچانک کسی کو پستول لیے سامنے دیکھا بھکلایا اور تیزی سے اپنے فون کی طرف بڑھا، لیکن اس سے پہلے ہی ہزر نے اس کا ارادہ بھانپتے ہوئے اسے کرسی پر بٹھا دیا تھا۔ یہی تو بتانے آئے ہیں تمہیں کہ ہم کون ہیں۔ ہزر نے کہتے ہوئے شارم کو دیکھا جو پرسکون سا سامنے والی کرسی پہ بیٹھا تھا۔ آنکھوں میں اس قدر غصہ تھا کہ ہزر کو یقین تھا یہ لڑکا آج اس کے قہر کا نشانہ ضرور بنے گا۔ ہزر بھی زیادہ دیر اس کے شکار کے پاس سے ہی رہا تھا۔ وہ پیچھے ہٹا تو شارم نے اس کی جانب قدم بڑھائے۔ جس لڑکی کو 6 دن پہلے یونیورسٹی میں تیزاب سے چلایا ہے تم نے، اس کے بھائی ہیں ہم۔ کیا سمجھ کے رکھا تھا؟ بے آسرا ہے، بے سہارا ہے وہ، ماں باپ سر پر نہیں ہے، ایک ہاسٹل میں رہتی ہے تو تمہاری کھیل کا سامان بنے گی، اور تم جیسے امیر زادے اس کا فائدہ اٹھا سکو گے۔ اس معصوم کی زندگی برباد کر کے کتنی آسانی سے شادی کر رہے ہو تم۔ ایک بار بھی تمہیں خیال آیا کہ تم نے اس کی ساری زندگی برباد کر دی ہے؟ پچھلے 6 دن سے کس اذیت میں ہے جانتے بھی ہو تم؟ ایک پل کے لیے بھی سکون حاصل نہیں ہے اس کو، پل پل تڑپ رہی ہے وہ، اور تم تڑپو گے اب۔ یارم ایک زوردار مکہ اس کے منہ پر مارتے ہوئے دھاڑا تھا۔ لیکن ہم تمہیں اس لڑکی کی تکلیف کا احساس نہیں دلائیں گے، کیونکہ اب تم بھی وہی تکلیف سہو گے۔ وہ درد جو وہ لڑکی
پچھلے 6 دن سے دن رات سہتی رہی ہے، وہی درد اب تمہارا مقدر بنے گا۔ اس لڑکی کے ایک چھوٹے سے انکار کو تم لوگ اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہو۔ آج تمہاری انا بھی اس تیزاب کی آگ میں جل کر مر جائے گی۔ یارم نے ایک چھوٹی سی شیشے کی بوتل اس کے سامنے کرتے ہوئے ڈھکن کھولا تو وہ تڑپ اٹھا۔ نہیں، مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، مجھے معاف کر دو، خدا کے لیے چھوڑ دو مجھے۔ وہ چیخنے لگا لیکن یارم کو اس پر رحم نہیں آیا تھا۔ ہزر، دروازہ کھول دو، اس کی چیخوں کی آواز باہر تک جانی چاہیے۔ اس کے حکم پر ہزر نے دروازہ کھول دیا اور اس کے بعد ڈیول نے اپنا کام کیا اور اس کی چیخو پکار میں اسے اس لڑکی کی چیخو پکار سنائی دے رہی تھی جو نہ جانے کتنے وقت سے اس تکلیف کو سہ رہی تھی۔ اس سے ڈھکن کھول کر اس میں موجود تیزاب اس کے چہرے پر پھینکا تو کبھی نہ ختم ہونے والی چیخوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ تیزاب کی خالی بوتل سے چھلکا تیزاب ڈیول کے ہاتھ پر بھی گرا لیکن اس وقت اسے پرواہ نہیں تھی۔ اس کی چیخو پکار اتنی بلند تھی کہ ساؤنڈ پروف روم کے کھلے دروازے سے آواز باہر تک جا رہی تھی اور یہی چیخو پکار سن کر اس کے ماں باپ تیزی سے کمرے کی جانب بھاگے تھے جہاں وہ اپنے بیٹے کا جھلسا ہوا چہرہ دیکھ کر تڑپ اٹھے۔ اس کا باپ تیزی سے آگے بڑھا اور اس پر پانی پھینکنا چاہا جب ہزر نے اسے پکڑ کر دور پھینکا۔ اتنا بھی مت تڑپیے جسٹس صاحب، یہ آپ ہی کی غلطیوں کی سزا ہے جو آپ کے بیٹے کو مل رہی ہے۔ کیا پرورش کی ہے آپ نے اپنی اولاد کی؟ یہ جو آج تکلیف آپ کا بیٹا برداشت کر رہا ہے وہی تکلیف 6 دن سے ایک لڑکی بھی برداشت کر رہی ہے۔ کیا سوچا تھا اس نے کہ یہ جو چاہے گا وہ کرے گا اور اس کا باپ اسے بچا لے گا؟ لیکن معاف کیجیے گا، یہ کیس آپ کی نہیں بلکہ ڈیول کی عدالت میں آیا ہے اور ڈیول کی عدالت میں کسی کے باپ کی اولاد نہیں دیکھی جاتی۔ یارم نے کہتے ہوئے ایک بار پھر سے اس کی طرف دیکھا جو درد سے بے ہوش ہو چکا تھا۔ جائیں، ہسپتال لے جائیں اسے۔ اگر جان بچ گئی تو خوش قسمتی مت سمجھیے گا، کیونکہ اب سے آپ کا بیٹا ویسی ہی زندگی جیے گا جیسی وہ لڑکی جیے گی۔ یارم نے کہتے ہوئے ہزر کو چلنے کا اشارہ کیا تو جسٹس صاحب کی بیوی وہیں بیٹھ کر پوری طرح سے بلکنے لگی جبکہ جسٹس صاحب اپنی ہی بے پرواہیوں کے نتیجے پر بے حد شرمندہ تھے۔ روح یار، آرام کر لو، میں نے تمہیں بتایا نا یارم کو آنے میں وقت لگے گا، تم سو جاؤ ورنہ وہ آ کر مجھ پر غصہ ہوگا۔ لیلا اس کے پاس بیٹھی کب سے سونے کے لیے کہہ رہی تھی لیکن روح اس کی بات مان ہی نہیں رہی تھی۔ نہیں لیلا، میرا دل بے چین ہو رہا ہے، تم یارم کو فون کرو نا، ان سے پوچھو وہ ٹھیک تو ہیں۔ روح، تم جانتی ہو نا وہ اس وقت فون نہیں اٹھاتا، وہ اس وقت اپنے کام میں مصروف ہے۔ میں نے ہزر کو بھی 2-3 بار فون کرنے کی کوشش کی ہے لیکن وہ بھی فون نہیں اٹھا رہا، اس لیے تو کہہ رہی ہوں کہ تم آرام کرو، وہ جیسے ہی آئیں گے میں تمہیں اٹھا دوں گی، پھر تم یارم کے ساتھ گھر چلی جانا۔ نیند کی دوائی کھانے کے بعد بھی روح کو نیند نہیں آ رہی تھی کیونکہ اس کا دل بے چین تھا۔ یارم روز وقت پر آ جاتا تھا اور اسے اپنے ساتھ لے جاتا تھا لیکن اگر کسی دن لیٹ ہو جائے تو لیلا اسے دوائی وغیرہ کھلا دیتی تھی، لیکن آج تو وہ بہت لیٹ ہو گیا تھا۔ 11 بج رہے تھے اور یارم کی واپسی کے کہیں کوئی آثار نہیں تھے۔ لیلا کب سے اس کی منتیں کر کر کے تھک چکی تھی لیکن وہ بیڈ پر لیٹنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ بیڈ پر بیٹھتے ہی اسے نیند آ جائے گی اور یارم کو اس کا یوں انتظار کرنا پسند ہے، جبکہ اس کی بے چینی نوٹ کرتے ہوئے شونو بھی بار بار مین گیٹ تک جاتا اور پھر مایوسی سے واپس لوٹ آتا۔ یارم، تمہارا ہاتھ تو اچھا خاصا چل گیا ہے، تمہیں احتیاط سے کام لینا چاہیے تھا۔ وہ اس کا بازو دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں ہزر، بس غصے میں دھیان نہیں رہا ہے۔ تم اس پر کوئی پٹی وغیرہ باندھ دو کہ روح کو نظر نہ آئے۔ وہ ہزر کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا تو ہزر نے فوراً نام میں سر ہلایا۔ تمہیں ہسپتال چلنا چاہیے، تیزاب سے اندر کی ہڈی تک جل جاتی ہے۔ وہ تو شکر ہے کہ تمہیں صرف ٹچ ہوا ہے، گرا نہیں، ورنہ شاید ہمارے لیے مشکل بن جاتی۔ ویسے تمہیں یقین ہے کہ جسٹس صاحب پولیس میں ہمارا نام نہیں لیں گے؟ میرا مطلب ہے انہوں نے ہمارا چہرہ دیکھا ہے۔ گاڑی اسپتال کے راستے ڈالتے ہوئے ہزر نے پوچھا۔ مجھے نہیں لگتا، کیونکہ وہ ایک بہت اچھا اور ایماندار انسان ہے، اس کی زندگی میں کبھی بے ایمانی نہیں کی۔ ہاں، شاید اپنے فرض کی خاطر اپنے بچوں پر دھیان دینا بھول گیا، تبھی تو اس کے بیٹے نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے۔ باپ کی بے دھیانی اور ماں کی طرف سے ملنے والی آزادی سے بچے بگڑ جاتے ہیں اور پھر ایسے بچوں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ ان لوگوں کو لگتا ہے کہ ہم دنیا میں کچھ بھی کر لیں، ہمیں کوئی کچھ کہنے کا حق نہیں رکھتا، لیکن ایسے لوگوں کو صحیح راستے پر لانے کے لیے ہی اللہ نے ہم جیسے لوگوں کو بنایا ہے۔ ہزر نے گاڑی اسپتال کے باہر روکی تو یارم نے ایک نظر اس کو دیکھا جیسے یقین تھا کہ وہ اب اس کی بات نہیں مانے گا۔ یارم پلیز بنا کچھ کہے اندر چلو، تمہارے ہاتھ میں کافی گہری چوٹ لگی ہے، میں نہیں چاہتا کہ تمہیں کسی بھی قسم کا کوئی نقصان ہو، اور ویسے بھی ہم کافی لیٹ ہو چکے ہیں۔ لیلا بھی کتنی بار فون کر چکی ہے لیکن میں نے فون نہیں اٹھایا اور روح بھی پریشان ہو رہی ہوگی۔ میرے لیے نہ صحیح لیکن تم اپنی روح کے لیے تو اتنا کر ہی سکتے ہو۔ ہزر نے مسکراتے ہوئے کہا
जैसे उसे यकीन हो कि अब यारम इनकार नहीं करेगा, और उससे इनकार नहीं किया था। बस एक हाथ से उसे आने का इशारा किया और खुद अस्पताल के अंदर चला गया। गाड़ी घर के बाहर रुकी तो शोनू के भौंकने की आवाज़ शुरू होते ही रूबी तेज़ी से उसके पास आते हुए उसके सीने से आ लगी। वो हैरान हुआ था कि वो अभी तक जाग क्यों रही थी। ये उसकी सेहत के लिए ठीक नहीं था, लेकिन फिर भी गुस्सा उसे रू पर नहीं बल्कि लैला पर आया था, जो उसके आते ही अपनी सफाई देने लगी। डेविल, मैंने इसकी मिन्नतें की कि प्लीज़ सो जाओ, तुमने मेडिसिन ली है, लेकिन इससे मेरी एक भी बात नहीं मानी और तुम्हारा इंतज़ार करती रही है। हाँ यार, मैं कब से आपका इंतज़ार कर रही थी। आप कहाँ रह गए थे? ये मुझे ज़बरदस्ती सोने का बोल रही थी। मैंने इसे बताया भी कि आपको अच्छा लगता है मेरा जाग कर आपका इंतज़ार करना, लेकिन ये मेरी बात मान ही नहीं रही थी। लैला, जो अपनी जान बचाने के लिए उसकी शिकायत लगा रही थी, उसकी शिकायत पर उसका मुँह खुल गया। कोई बात नहीं मेरा बच्चा, हम अभी घर चल रहे हैं। उसने शोनू को इशारा किया तो वो उसके इशारे को समझते ही फ़ौरन गाड़ी में बैठने के लिए उछलने लगा। दरवाज़ा हिजर ने उसकी मदद करते हुए खोल दिया। एक अलविदाई नज़र हिजर की तरफ देखा और रू को चलने के लिए कहा। जब रू की नज़र उसके हाथ पर पड़ी, यारम, आपको चोट लगी है? ये क्या हुआ आपको? वो बेचैन हो गई थी। यारम ने बस सफ़ी में सा हिलाते हुए उसके लिए दरवाज़ा खोला और थोड़ी ही देर में उनकी गाड़ी हिजर के घर से निकल चुकी थी। क्या बात है हिजर, तुम इतने परेशान क्यों हो? मैं नोट कर रही हूँ, जब से तुम आए हो तब से मुझे कुछ उलझे उलझे लगते हो। सब कुछ ठीक तो है ना? लैला ने उसे देखते हुए पूछा। हाँ, सब ठीक है। लैला, बस मैं एक बात को सोचकर थोड़ा परेशान था। वो लैला के गिर्द बाजू फैलाए उसे अंदर ले जाने लगा तो लैला भी उसके साथ अंदर दाखिल हुई। कौन सी बात तुम्हें बेचैन कर रही है, मुझे तो बताओ। हो सकता है मैं तुम्हारी मदद कर सकूं। लैला ने हमदर्दी से पूछा। तुमने नोट किया है लैला, रूह अब पहले की तरह नहीं रही। अब वो यारम के बगैर नहीं रह सकती। अब वो यारम को बेहद चाहती है। बस मैं सोच रहा था कि आज काम के दौरान यारम को चोट लग गई, कल कुछ भी हो सकता है। और अगर यारम को कुछ हो गया तो रूह का क्या होगा? क्या रूह उसके बगैर जी पाएगी? वो अपनी बेचैनी उसे बताते हुए बहुत परेशान लग रहा था। अल्लाह रूह से बहुत प्यार करता है हिजर, वो कभी रूह को यूँ तनहा नहीं करेगा। रूह और यारम तो एक दूसरे के लिए तोहफा है और तोहफे कभी छीने नहीं जाते। लैला ने मुस्कुराकर कहा तो उसकी बात पर हिजर भी हल्का सा मुस्कुरा दिया था, लेकिन उसकी बेचैनी खत्म नहीं हुई थी। यारम, बताए ना मुझे, आपके हाथ पर क्या हुआ? ये इतनी बड़ी चोट कैसे लग गई आपको? उसके हाथ को देखते हुए वो बस रोने को तैयार थी। कुछ नहीं हुआ मेरी जान, बस थोड़ी सी चोट लगी है। लेकिन तुम फिक्र मत करो, मुझे बिल्कुल दर्द नहीं हो रहा। उसकी बेचैनी देखते हुए यारम ने मोहब्बत से उसके माथे को चूमा था। इतनी बड़ी चोट लगी है और आप कह रहे हैं कि दर्द नहीं हो रहा। यकीनन दर्द हो रहा होगा, आप झूठ बोल रहे हैं। यारम, अल्लाह झूठ बोलने वालों को पसंद नहीं करता। प्लीज़ बताएं ना मुझे क्या हुआ है, आपको कैसे लगी है? वो फिर से पूछने लगी। अच्छा छोड़ो इसको, ये बताओ आइसक्रीम कौन सी खाओगी? सामने आइसक्रीम पार्लर की एक शॉप देखते हुए उससे पूछा। कुछ नहीं खाऊंगी जब तक आप मुझे नहीं बताते कि आपके हाथ पे ये चोट कैसे लगी। वो सिद्धि अंदाज से बोली। मतलब कि स्ट्रॉबेरी फ्लेवर? शारम ने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए अपना जवाब मांगा। कभी कभार चॉकलेट भी खा लिया करो यार, वो भी बुरी नहीं होती। वैसे भी मेरी जान दवाइयाँ खा खा के अपना मुंह कड़वा कर चुकी है। अब आइसक्रीम तो बनती है। यहीं बैठो, मैं अभी लेके आया हूँ। यारम, पहले बताएं ये चोट। बस रू, जिस चीज़ से तुम्हारा कोई मतलब नहीं है उससे रिलेटेड कोई सवाल नहीं। वो जरा सख्ती से कहता गाड़ी से निकला। शोनू के लिए भी लाइएगा। उसे गाड़ी से निकलते देख रू ने याद करवाया। अब ये तो क्लियर था कि वो उसे कुछ नहीं बताने वाला, फिर सख्ती भी कर रहा था और आइसक्रीम भी ज़बरदस्ती खिलाएगा, तो बेहतर था कि वो फ़ायदा उठा लेती। रू, क्या तुम इस ऑस्ट्रेलियन कुत्ते को आइसक्रीम भी खिलाओगी? यार, कहाँ कहाँ अपनी हैरानी को छुपाने की कोशिश करता। रूह जिंदगी के हर मोड़ पर उसे इस कुत्ते को लेकर झटक के देती थी। हाँ, तो अब क्या हम खाएंगे और ये हमारा मुंह देखेगा? इसके लिए ज़रूर लाइएगा, वरना मैं भी नहीं खाऊंगी। वो मुंह बनाए फुल नखरे दिखाने की मूड में थी। शारम सा हिला था, वहाँ से चला गया। थोड़ी देर में वापस आया तो उसके हाथ में शोनू के लिए एक अलग कप था, जो कि रू ने एक अच्छी मामा की तरह पहले शोनू को ही दिया। और शारम की हैरत की इंतहा की हद यहाँ ख़त्म हुई थी जब उसने अपनी बीवी के इस बेटे को आइसक्रीम के साथ मुकम्मल इंसाफ करते देखा। और अब उससे सीरियस होकर सोचा था कि इससे पहले कि वो इसी कुत्ते को उसका बच्चा बना दे, उसे अपनी औलाद के लिए कदम उठाना था, क्योंकि रू अब उसकी मामा बन चुकी थी, लेकिन वो उसका बाप नहीं बन सकता था। रू बेबी, आज तुम सो क्यों नहीं रही? मुझे नींद नहीं आ रही यारम। और ये नींद कैसे आएगी? उसे दिलचस्पी से पूछा।
कोई अच्छी सी मूवी देख सकते हैं, उसने आइडिया दिया। बहुत बुरा आइडिया है जाने मन, क्योंकि अब तुम्हें सो जाना चाहिए, पहले ही बहुत वक्त गुजर चुका है। शारम ने उसके आइडिया पर नजरसानी किए बगैर अपना फैसला सुनाया तो वो मुंह बना गई। कैसे बोरिंग इंसान हैं आप। मजाल है जो ज़रा से अपने होल से बाहर निकले। हर वक्त इतनी सड़िए शक्ल बना के रखते हैं। आपका तो डिम्पल बेचारा भी सोचता होगा कि किसके मत्थे लग गया हूँ। सॉरी, मत्थे नहीं, गाल। वो अपनी बात की दुरुस्तगी करते हुए बोली, जिस पर यारम ज़रा सा मुस्कुराया था और रूह को फिर से उसके डिम्पल पर चोट करने का मौका मिल गया। लो जी, शुरू हो गई फिर से नुमाइश। या अल्लाह, मुझे एक प्यारा सा बच्चा दे जिसके गाल पे भी ऐसा ही रिंपल हो और वो दिल खोल खोल कर मुस्कुराता हो, इनकी तरह कंजूस ना हो। वो दिल से दुआ करते हुए आसमान की जानिब देखने लगी। या अल्लाह, मुझे एक प्यारा सा बच्चा दे, ताकि इस कुत्ते सोनू को औलाद ना बनाना पड़े। और हाँ प्यारे अल्लाह, मेरी बीवी बहुत मासूम और झल्ली है, इसकी बात मानने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हमें कोई डिम्पल वाला बच्चा नहीं चाहिए, हमारे घर में एक ही डिम्पल वाला इंसान काफ़ी है। वो उसी के अंदाज में शरारत से दुआ मांगने लगा, जिस पर रूह उसे घूर कर देखने लगी। नहीं अल्लाह जी, इनकी बात मत सुनिएगा, इनको तो कुछ पता ही नहीं है। मुझे डिम्पल वाला बच्चा चाहिए, वो भी इनसे ज़्यादा खूबसूरत, ताकि फिर ये उससे जल जल कर सड़ जाए। और हाँ, मेरा बच्चा हंसता होना चाहिए, हर वक्त मुस्कुराता रहे और हर वक्त उसका डिम्पल चमकता रहे। वो ख्यालों की दुनिया में अपने बच्चे के नगोश में खोई हुई थी, जबकि यारम उसके चेहरे पर प्यारी सी मुस्कुराहट देख रहा था। हाँ हाँ बेबी, पहुँच गई तुम्हारी दुआ अल्लाह के पास, और अल्लाह ने तुम्हारी ख्वाहिशनामा सुन भी लिया। अब सो जाओ यार। शारम ने उसे ख्यालों की दुनिया से बाहर निकालते हुए कहा। उफ शारम, सुकून से दुआ भी नहीं मांगने देना मुझे, बस हर वक्त लड़ते ही रहा करें। वो बेड पर लेटते हुए मुंह बसोरे बोली। इतनी दुआएं तो मांग चुकी हो, मुझे भी तो मांग मांग कर ही हासिल किया है। अब क्या ये डिम्पल वाले बेबी की दुआ आज रात पूरी भी करवानी है? चलो जल्दी से सो जाओ, बहुत वक्त गुजर चुका है। वो उसके ऊपर कंबल ठीक करते हुए उसे ज़बरदस्ती सुलाने की कोशिश कर रहा था। आपसे अच्छा तो मेरा शोनू है, कम अज़ कम मुझे ज़बरदस्ती सोने पर मजबूर तो नहीं करता। बस एक बार ठीक हो जाऊं मैं, फिर देखिएगा आप मिन्नतें करेंगे मेरी। रूह जागती रहो, तब मैं भी सोती रहूंगी। वो धमकी देने वाले अंदाज से बोली। डार्लिंग, तुम बस एक बार ठीक तो हो जाओ, फिर जो मैं करूँगा तुम्हारे साथ वो तुम्हें सारी ज़िंदगी याद रहेगा। इस बीमारी में जितना तंग तुमने मुझे किया है ना, इस सब का हिसाब तुम्हें देना होगा। लेकिन फ़िलहाल तुम सो जाओ, बाकी बातें कल सुबह करेंगे। कल का सारा दिन तुम्हारे नाम, कहीं नहीं जाऊँगा मैं। उसका माथा चूमते हुए मोहब्बत से बोला। ध्रुव ने एक बार फिर से उसे घूरा। कोई एहसान नहीं कर रहे आप मुझ पर, जानती हूँ मैं। कल आप नहीं जाएंगे ऑफिस, क्योंकि कल संडे है। कह तो ऐसे रहे हैं जैसे मेरे रुकने पर रुक रहे हो। वो कंबल ठीक करती उसे मज़ीद लड़ने का इरादा तर्क कर चुकी थी, जबकि उसके अंदाज पे यारम भी मुस्कुराते हुए उसका सर ज़बरदस्ती अपने सीने पर रखकर सोने की कोशिश करने लगा। यारम की आंख खुली तो वो उसके बिल्कुल पास उसके सीने पर सर रख के गहरी नींद सो रही थी। उसके चेहरे पर इंतहा की मासूमियत थी, जिस पर यारम को बेपनाह प्यार आ रहा था। और उसे अपने इस हद तक करीब देखकर उसके दिल में ख्वाहिशात और जज्बात का समंदर उठ रहा था। वो अपने जज्बात पर लगाम खींचता उससे करीब से उठने ही लगा था कि रूह ने अपना सर मजीद उसके सीने में छुपाते हुए उसे अपने करीब से उठने न दिया। ऐसी हरकत वो कभी भी होश में नहीं कर सकती थी। वो यकीनन सो रही थी। शारम ने एक नज़र उसके चेहरे पर देखा, वो गहरी नींद में थी। शारम ने उसका हाथ अपने सीने से हटाया तो उसे अपने करीब से उठते पाकर रूह ने अपना हाथ उससे गिर फैला लिया। वो शारम के लिए एक इम्तिहान बन रही थी। अब शारम के लिए जाना मज़ीद मुश्किल हो गया था। वो जितना उससे दूर रहने की कोशिश करता था, वो उसे उतना ही अपनी जानिब खींचती थी। उसे मुश्किल से रूह का फैलाया हुआ बाजू उठाते हुए उसका सर तकिए पर रखना चाहा, लेकिन इससे पहले कि वो अपना काम ख़त्म करके उसे करीब से उठता, रूह की आंख खुल गई। उसे खुद पर झुकी पाकर जहाँ उसकी आंखें झुकने लगी थीं, वहीं उसकी शर्म और हया पहले दिन की तरह बरकरार उसे रूह से दूर होने नहीं दे रही थी। उसका अपना दिल बेईमान होने लगा था। उसे नरमी से रूह की आंखों को अपने लबों से छुआ तो उसके चेहरे पर एक शर्मीली सी मुस्कुराहट फूलों की तरह खिली थी। गुड मॉर्निंग मेरी जान। यारम उसके माथे पर मोहर सब्त करता अपने जज्बात पर वही लगाम खींचकर उससे करीब से उठ खड़ा हुआ, जबकि रूह उसे इस तरह से खुद से दूर जाता देखकर उदास हो गई। वो जानती थी कि वो उससे करीब नहीं आ सकता, लेकिन वो यूं दूर चला जाएगा, ये रूह को अंदाज़ा नहीं था।